بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈز۔ آج کے سعودی ریال کے تازہ ترین ایکسچینج ریٹ کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ سب سے پہلے بات ہوگی ڈالر کی۔ آج پاکستان میں ڈالر کا ایکسچینج ریٹ ہے 285.10 روپے، جس میں کل کی نسبت 30 پیسے کا اضافہ ہوا ہے۔ یہ انٹر بینک کا ریٹ ہے، جبکہ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 290 روپے کے آس پاس ٹریڈ ہو رہا ہے۔ اسی طرح اگر آپ پاکستان میں آ کر ایک ریال خریدتے ہیں تو آپ کو 77 روپے دینا ہوں گے، اور اگر آپ اپنے ریال پاکستان میں آ کر ایکسچینج کرواتے ہیں تو آپ کو 76 روپے ملیں گے۔ اسی طرح اگر آپ پاکستان میں سعودی عرب سے 50,000 روپے بھجوانا چاہتے ہیں تو آپ کو 665 ریال بھجوانا ہوں گے۔ 1 لاکھ بھجوانا چاہتے ہیں تو 1,330 ریال آپ کو بھیجنا ہوں گے، اور اسی طرح اگر 2 لاکھ روپیہ بھجوانا چاہتے ہیں تو آپ کو 2,660 ریال بھجوانا ہوں گے۔ آج سب سے بہترین ریٹ ویسٹرن یونین کا ہے، اور سب سے کم ریٹ الراجی بینک کا ہے۔ چلیں دیکھتے ہیں کہ آج سعودی عرب کے مختلف بینکس کیا ریال کا ریٹ دے رہے ہیں۔ سب سے پہلے بات ہوگی الراجی بینک کی۔ الراجی بینک 74.85 روپے ریال کا ریٹ دے رہا ہے، اور 25 ریال ان کی فیس ہے۔ ویسٹرن یونین جس کا ریٹ سب سے زیادہ ہے وہ ہے 75.10 روپے، 23 ریال ان کی فیس ہے۔ منی گرام 75.08 روپے ریال کا ریٹ دے رہا ہے، اور 23 ریال ان کی فیس ہے۔ اے این بی ٹیلی منی 75.07 روپے ریال کا ریٹ دے رہا ہے، اور 15 ریال ان کی فیس ہے۔ ایس ٹی سی پے 74.90 روپے ریال کا ریٹ دے رہا ہے، اور 17 ریال ان کی فیس ہے۔ فوری بینک 74.88 روپے ریال کا ریٹ دے رہا ہے، اور 25 ریال ان کی فیس ہے۔ انجاز بینک 74.92 روپے ریال کا ریٹ دے رہا ہے، اور 25 ریال ان کی فیس ہے۔ اسی طرح کوئک پے 75.06 روپے ریال کا ریٹ دے رہا ہے، اور 25 ریال ان کی فیس ہے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔